بین الاقوامی شہرت یافتہ رومینیا کے میوزیکل بینڈ ایکسنٹ نے پشاور کی فضاؤں میں سہرنگیز سروں کے رنگ بکھیرے تو سننے والے جھوم اٹھے اور خوب ہلا گلا کیا۔ میوزیکل بینڈ نے پشاور آمد پر خوشی کا اظہار کیا اور کہا کہ کنسرٹ کے بعد پاکستان کے ساتھ محبت میں اور بھی اضافہ ہوا ہے۔ فرسٹ ٹائم ان یور سٹی، دیٹس ابسولیٹلی امیزنگ، یو گائز آر امیزنگ، تھینک یو سو مچ۔ کنسرٹ کے شرکاء نے اپنے پسندیدہ میوزیکل بینڈ کی آمد پر خوشی کا اظہار کیا۔ شرکاء کا کہنا تھا کہ بین الاقوامی موسیقاروں کی پشاور آمد شہر میں امن کی بحالی کا ثبوت ہے۔ کیمرامین صدیق بنگش کے ساتھ قیصر خان، جیو نیوز، پشاور۔ I love you. I have to go now.